नाजरीन आदाब। मुअर्रिखा 18 अक्टूबर 2024 मुताबिक 14 रबीउल सानी 1446 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जुमेरात के रोज एक तारीखी फैसले में शहरियत कानून 1985 की दफा 6A को आईनी करार दिया है। ये दफा आसाम में 1 जनवरी 1966 से पहले आने वाले मुहाजिरीन को हिंदुस्तानी शहरियत देने की इजाजत देती है। 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ कर रहे थे ने अक्सरियत के साथ यह फैसला दिया। इस फैसले से आसाम के लाखों लोगों को राहत मिलेगी जिनके ऊपर दहाइयों से शहरियत की तलवार लटकी हुई थी। बेंच के 4 जजेस बशमूल चीफ जस्टिस ने इस फैसले की हिमायत की, जबकि जस्टिस JP पारदीवाला ने अलहदा राय पेश की। ये दफा 1985 में आसाम मुआहदे के बाद कानून का हिस्सा बनी थी, जो कि उस वक्त की राजीव गांधी हुकूमत और ऑल आसाम स्टूडेंट्स यूनियन यानी ASU के दरमियान तय पाया था। पिछले साल की तरह रियासती हुकूमत ने इस दिवाली पर भी मुफ्त LPG सिलेंडर फराहम करने का सरकारी हुक्म जारी किया है। योगी हुकूमत के इस कदम से रियासत के 1,86,00,000 खानदानों को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से बराह रास्त फायदा पहुंचेगा। CM योगी के हुक्म के बाद दिवाली से पहले ही मुफ्त LPG सिलेंडर की तकसीम शुरू कर दी गई है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत रियासत में साल में 2 बार होली और दिवाली के मौके पर मुफ्त LPG सिलेंडर तकसीम किए जाते हैं। इसके तहत दिवाली से पहले LPG सिलेंडर तकसीम करने का सरकारी हुक्म जारी किया गया है। बहराइच तशद्दुद मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए यूपी पुलिस ने 2 मुलजिमीन का एनकाउंटर कर उन्हें गिरफ्तार किया है। इस एनकाउंटर के दरमियान दोनों मुवज्जिना मुलजिमीन जख्मी हो गए हैं, जिसके बाद उन्हें सरकारी अस्पताल में बगरज इलाज दाखिल कराया गया है। पुलिस दराए का कहना है कि दोनों मुलजिमीन नेपाल फरार होने की कोशिश कर रहे थे। जिन मुलजिमीन को एनकाउंटर में गिरफ्तार किया गया है उनमें बहराइच तशद्दुद का कलीदी मुलजिम सरफराज भी शामिल है। दूसरे जख्मी मुलजिम का नाम तालिब बताया जा रहा है। दोनों को नानपारा CSC में दाखिल कराया गया है और बताया जा रहा है कि गोली पैर में लगी है। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट में सरफराज की हालत संगीन बताई जा रही है। बहराइच में जिस मकान मालिक अब्दुल हमीद पर राम गोपाल मिश्रा का कत्ल करने का इल्जाम है, उसकी बेटी रुखसार का बहुत अहम बयान मीडिया में सामने आया है। रुखसार का कहना है कि बुध के रोज 4 बजे मेरे वालिद अब्दुल हमीद, मेरे 2 भाई सरफराज, फहीम और उनके साथ एक दीगर नौजवान को उत्तर प्रदेश STF ने उठा लिया था। सरफराज के एनकाउंटर से पहले उसकी बहन ने अपने एक बयान में कहा था कि मेरे वालिद और मेरे देवर को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन किसी भी थाने से उनकी कोई खबर नहीं मिल पा रही है। हमें डर है कि उनका एनकाउंटर कर कत्ल किया जा सकता है। रुखसार ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी और वजीर आला योगी आदित्यनाथ से अपने रिश्तेदारों की सिक्योरिटी से मुताल्लिक अपील भी की थी। ज्ञानवापी के बुनियादी केस की समाअत बुध को सिविल जज सीनियर डिवीजन फास्ट ट्रैक कोर्ट में हुई। इस दौरान हिंदू फरीक ने अदालत में अपने दलाइल पेश किए और ASI से ज्ञानवापी मस्जिद की बाकी मांदा जगह के सर्वे का मुतालबा किया। हिंदू फरीक के वकील मदन मोहन ने IANS से बात करते हुए कहा कि ज्ञानवापी के हवाले से एक केस 1991 से चल रहा है। इस मामले में ASI सर्वे का हुक्म 18 अप्रैल 2021 को दिया गया था, लेकिन इसके बाद 5 खवातीन ने अलहदा मुकदमा दर्ज कराया, जो कि एक जाती झगड़ा है। साथ ही 1991 का मामला मफाद आम्मा की अर्जी का है। इसी में मुतालबा किया गया है कि ज्ञानवापी के लिए किया गया सर्वे नामुकम्मल है और उसका मुकम्मल सर्वे कराया जाए। मदन मोहन ने मजीद कहा कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की खासियत खुदाई करना है, इसलिए ज्ञानवापी मस्जिद के मरकजी गुम्बद तक जाकर शिवलिंग का पता लगाने का मुतालबा किया गया है, ताकि ASI सर्वे को मुकम्मल किया जा सके। उत्तर प्रदेश के जिला बहराइच में गुज़श्ता दिनों फूट पड़ने वाले फिरका वाराना फसाद के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस के साथ फसाद के मुबैना कलीदी मुलजिमीन के एनकाउंटर पर अपोजिशन ने योगी हुकूमत को हदफ तनकीद बनाया है। काबिल जिक्र है कि यूपी पुलिस ने एक एनकाउंटर में सरफराज अहमद और मोहम्मद तालिब समेत 5 मुलजिमीन की गिरफ्तारी का दावा किया है। सरफराज और तालिब के पैरों में गोली लगी है, वो जेर इलाज हैं। मुबैना मुलजिमीन के एनकाउंटर पर तबसरा करते हुए समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने कहा कि योगी आदित्यनाथ हुकूमत ने अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए एनकाउंटर कर रही है। अखिलेश यादव ने कहा कि योगी आदित्यनाथ की हुकूमत अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए एनकाउंटर कर रही है। अखिलेश ने कहा कि यह वाकया इंतजामी नाकामी की वजह से रूनुमा हुआ। अगर जुलूस के लिए इजाजत ली गई थी तो उसे अमन अमान के साथ क्यों नहीं निकलवाया गया? अगर वो इस तरह के छोटे प्रोग्राम को हैंडल नहीं कर सकते तो हम उनसे रियासत में लॉ एंड ऑर्डर के तहफ़्फ़ुज़ की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? समाजवादी पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी शिवपाल सिंह यादव ने कहा है कि ज़िमनी इलेक्शन में SP इत्तेहाद सभी सीटों पर जीत हासिल करेगा।
انہوں نے دعویٰ کیا کہ اتر پردیش میں اتحاد مضبوط ہے، امیدواروں کا فیصلہ 1-2 دن میں ہو جائے گا۔ ذاتی پروگرام میں اتوار کو بیلاری پہنچے مسٹر یادو نے کہا کہ بہرائچ تشدد مایوس کن ہے، حکومت کے سیکیورٹی کے سارے دعوے کھوکھلے ثابت ہو چکے ہیں، معاملے کی غیر جانبدارانہ جانچ کر کے خاصیوں کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات دوبارہ پیش نہ آئیں۔ انڈین اکیڈمی آف پیڈیاٹرسٹ کی 45ویں سالانہ کانفرنس آج صبح نہرو میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل میں ہوئی۔ شام 5 بجے تک منعقد ہونے والی اس ہینڈ آن ورکشاپ نے ہندوستان اور بیرون ملک سے 100 سے زیادہ اطفال کے ماہرین کو راغب کیا اور انہیں بچوں کے انتہائی نگہداشت کے یونٹس یعنی ICUS میں نتائج کو بہتر بنانے کے لیے جدید مہارتوں سے روشناس کرایا۔ نامور ماہرین کی قیادت میں ورکشاپس میں بچوں کی اہم دیکھ بھال میں جدید ترین ٹیکنالوجیز اور عملی ایپلیکیشن پر توجہ مرکوز کی گئی۔ نیز شرکاء کو PMN کیئر میں کلیدی قابلیت پیدا کرنے کے لیے عملی تربیت بھی دی گئی۔ سر سید احمد خان تعلیمی انقلاب کے داعی تھے، وہ مصلح قوم اور مفکر ملت تھے۔ انہوں نے جدید اردو نثر کی بنیاد رکھی، وہ تعمیری صحافت کے نقیب تھے اور قومی یکجہتی اور مذہبی ہم آہنگی کے علمبردار تھے۔ وہ بلند پایہ مورخ، مصنف اور ایک بالغ نظر قائد تھے۔ ان خیرات کا اظہار مولانا خالد رشید فرنگی بھائی نے کیا۔ وہ آج اسلامک سینٹر میں سر سید ڈے کی مناسبت سے ایک کانفرنس بعنوان تعمیر قوم بدر تعلیم میں خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے سر سید کو شاندار خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا اگر اس دور میں سر سید تعلیمی و اصلاحی انقلاب نہ لاتے تو مسلمانان ہند آج بھی تعلیمی پسماندگی، رسومات اور توہمات میں گرفتار رہتے۔ عام آدمی پارٹی کے اتر پردیش انچارج MP سنجے سنگھ نے جمعرات کو کہا کہ BJP جب الیکشن ہارتی ہے فساد اور نفرت پھیلانے کا کام کرتی ہے۔ انہوں نے میڈیا نمائندوں سے کہا کہ BJP لوک سبھا میں بری طرح سے ہاری ہے اور اب نفرت پھیلا کر اتر پردیش کے ضمنی الیکشن جیتنا چاہتی ہے۔ BJP کو اسکول، اسپتال اور سڑکیں بنانا نہیں ہے، اتر پردیش کو ترقی کے راستے پر لے جانا نہیں ہے، کسان کی فصلوں کا دام دینا نہیں ہے، نوجوان بے روزگار کی وجہ سے خودکشی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ BJP الیکشن کے وقت اسکول، اسپتال کی بات نہیں کرتی، صرف شمشان کی بات کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس ملک کا وزیر اعظم شمشان بنانے کی سوچ رکھے گا تو وہ نوجوانوں کا بھلا نہیں کر سکتا ہے۔ اودھرابا کے جہانما صفحے کے مطابق اسرائیل کے غزہ اور لبنان میں وحشیانہ حملے جاری ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران غزہ میں صہیونی حملوں میں 65 فلسطینی شہید اور 140 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ جنوبی لبنان میں میئر سمیت کم از کم 27 افراد شہید اور 50 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب شمالی غزہ میں اسرائیلی ناکہ بندی 13ویں روز میں داخل ہو گئی ہے۔ محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ جبالیہ مہاجر کیمپ کی ناکہ بندی کی وجہ سے تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے تلے دبی اور گلیوں میں موجود درجنوں لاشیں اٹھائی نہیں جا سکتی ہیں۔ واضح ہے کہ 13 روز سے جاری اسرائیلی ناکہ بندی کے نتیجے میں 2 لاکھ سے زائد فلسطینی کھانے، پانی اور دواؤں کے بغیر زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ ایران کی سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کے کمانڈر جنرل حسین سلامی نے کہا ہے کہ دشمن نے جب ظاہر شہید قاسم سلیمانی کو ہم سے چھین لیا تب بھی استقامت جاری رہی اور مزید مضبوط ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ دشمن سمجھ رہا تھا کہ جنرل زاہدی کی شہادت سے لبنان، شام اور یمن میں شہادت کا چراغ بجھ جائے گا، لیکن ان کا یہ گمان بھی غلط ثابت ہوا۔ انہوں نے اسرائیل اور اس کے اتحادیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ وعدہ صادق 2 ایران کی طاقت کا ایک چھوٹا سا نمونہ تھا تاکہ دشمن عبرت حاصل کرے۔ جنرل حسین سلامی نے کہا کہ اگر ہمارے شہریوں، شخصیات اور مفادات پر حملہ کرو گے تو ہم بھی تم پر حملہ کریں گے جیسا کہ اس سے پہلے کر چکے ہیں۔ افغانستان کی عبوری حکومت ایران اور پاکستان کی سرحد پر افغان تارکین وطن کے ممکنہ قتل سے متعلق ایک واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ طالبان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے یہ اطلاع دی۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ ایران اور پاکستان کے درمیان سرحد پر افغانوں کی شہادت اور زخمی ہونے کے بارے میں میڈیا میں مسلسل خبریں شائع ہو رہی ہیں۔ اس سلسلے میں افغانستان کے اسلامی امارات کے مختلف محکمے اور اس کے سفارتی نمائندے اس واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ میڈیا نے اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ 13 اکتوبر کی شام کو ایرانی سرحدی محافظوں نے افغان تارکین وطن پر فائرنگ کی۔ اس واقعے میں تقریباً 250 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اقوام متحدہ کے ڈیولپمنٹ پروگرام UNDP کی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ دنیا بھر میں 1 ارب سے زائد افراد شدید غربت میں مبتلا ہیں، جن میں سے نصف سے زائد بچے بھی شامل ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP کی رپورٹ کے مطابق آکسفورڈ پاورٹی اینڈ ہیومن ڈیولپمنٹ انیشیٹو کے اشتراک سے جاری کردہ مقالے میں نشاندہی کی گئی ہے کہ جنگوں سے متاثرہ ممالک میں غربت کی شرح 3 گنا سے زیادہ ہے، کیونکہ 2023 میں جنگ عظیم دوم کے بعد دنیا بھر میں سب سے زیادہ تنازعات دیکھنے میں آئے۔
اسرائیلی وزیر خارجہ اسرائیل کانز نے لبنان میں متحدہ کی عبوری فورس UNIF کوشش کرے گا. انہوں نے کہا کہ اسرائیلی فوج کی طرف سے لبنان میں UNIFIL پوزیشنوں پر گولہ باری ایک غلطی تھی اور اسرائیلی ڈیفنس فورسز اور ملک کی وزارت خارجہ اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں. انہوں نے ایک اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ UNIFIL پر حملہ کرنا ہماری غلطی تھی. اس طرح حملہ کرنا ہماری پالیسی نہیں ہے اور ہم فی الحال اس مسئلے کے حل پر کام کر رہے ہیں. اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر